بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تم ہرگز ہرگز نہ مرنا مگر اس حال میں کہ تم مومن اور مسلمان ہو. گزشتہ دو خطبات جمعہ سے جو گفتگو کا سلسلہ رہا، حضور نبی کریم علیہ وآلہ تحیت و تسلیم کے ارشاد مبارک کے حوالے سے اغتنمو خمسہ، کے پانچ چیزوں کو تم غنیمت جان لو. ان پانچ چیزوں کے متعلق گزشتہ گفتگو رہی، اسی سے مربوط اور متعلق قرآن کریم کی اس آیت کریمہ کی جو تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے، یہ گفتگو بھی رہے گی کہ رب تبارک و تعالیٰ کا فرمانے والا شان ہے، ایمان والوں کو مخاطب فرما کر رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اللہ سے ڈرو جیسا کہ اسے ڈرنے کا حق ہے، اور ساتھ ساتھ مزید رب تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان اور اس فرمان کی اہمیت بھی اجاگر ہوتی ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنا تقوی اختیار کرنے اور اپنے سے ڈرنے کا حکم فرما کر بڑی تاکید کے ساتھ یہ ارشاد فرمایا: ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تم ہرگز نہ مرنا، بلکہ ہرگز ہرگز نہ مرنا. نفی اس میں خود تاکید ہوتی ہے، لیکن ساتھ ساتھ دو مزید تاکیدات رب تبارک و تعالیٰ کے اس حکم میں جمع ہیں. نون تاکید مخفف، اس میں ایک تاکید ہوتی ہے، اور نون تاکید مشدد میں دوہری تاکید آ جاتی ہے. تو اس طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے یہ تاکیدات یہاں جمع فرما کر بڑی تاکید کے ساتھ فرمایا: تم ہرگز ہرگز نہ مرنا مگر حالت اسلام میں مومن اور مسلمان بن کر دنیا سے گزرنا. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یہ تاکیدات کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا ہے، ہرگز ہرگز تم نہ مرو الا وانتم مسلمون مگر مسلمان بن کر. رب تبارک و تعالیٰ کے اس حکم پر عمل پیرا ہونا، اور جو بھی اس حکم پر عمل پیرا ہوا
اور عامل ہوا رب تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کا تو وہی کامیاب رہا. ایمان اور اسلام کے ساتھ دنیا سے گزرنے والا ہی اپنی ابدی زندگی ہمیشگی کی زندگی میں کامیاب و کامران ہونے والا ہے. خاتمہ بندے کا ایمان اور اسلام پر ہو تو اس کے لیے پھر وہی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اغتنیمو خمسہ، ان پانچ چیزوں کو غنیمت جاننے کا جو حکم ہے، بندہ ان پانچ چیزوں کو غنیمت جانتے ہوئے ان سے بھرپور، ان پانچ چیزوں، ان پانچ نعمتوں سے استفادہ کرتے ہوئے زندگی جو گزارتا ہے تو وہی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم پر عمل پیرا ہو کر وہ کامیابی کی منزل کو پا سکتا ہے. ان پانچ چیزوں میں جو رب تبارک و تعالیٰ نے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے رب تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ ان پانچ چیزوں اور پانچ نعمتوں کو غنیمت جاننے کا حکم فرمایا ہے، ان سے بھرپور استفادہ کرنا ہے. انسان کی اس کی اپنی زندگی، انسان کی اس کی اپنی صحت و تندرستی کے ایام اور اوقات، عرصہ صحت و تندرستی کا عرصہ، اس کی مالداری اور مال و ثروت سے نوازے جانے کا عرصہ اور اس کی اپنی فراغت کا عرصہ، فارغ اوقات کا جو موقع اسے میسر آتا ہے وہ، اور خود اس کی اپنی زندگی، ان چیزوں کو اہمیت والی جانتے ہوئے انسان ان چیزوں کو اہمیت دے کر ان کا استعمال بھرپور انداز میں کر لے تو پھر اس کی دانش مندی اس کو کامیابی کی منزل سے ہمکنار کروائے گی. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ائم مجتہدین، ائم اربع میں سے، ائم فقہ میں سے، چار ائمہ میں سے ایک بڑے امام، بڑے ہی صاحب فضل، بڑے فقیہ ہیں، مجتہد ہیں. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے فقیروں سے دو باتیں بڑی کام کی سیکھی ہیں. فقیر سے مراد یہ ہم جو اپنی اصطلاح میں جو کہتے ہیں ہر مانگنے والے کو فقیر، یہ سائل ہوتے ہیں، یہ بھکاری ہوتے ہیں، یہ فقیری کی اصطلاح یہ ایک علیحدہ طور پر استعمال ہوتی ہے اہل علم کے پاس میں. جو دنیا والوں اور دنیا داروں سے کوئی سروکار نہیں رکھتے، اپنا رابطہ، اپنا تعلق اپنے مولا سے جوڑے رکھتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کی اس کی مرضی اور اس کے فیصلے کے اپنے آپ کو حوالے کر لیتے ہیں، اپنے معاملات اپنے پروردگار کے سپرد کیے ہوئے ہوتے ہیں. فقراء کا لفظ ان کے لیے، فقیر کا لفظ، فقراء کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. بظاہر ان کی بھی حالت ان سے مختلف نہیں ہوتی جو ہم عمومی طور پر جنہیں فقیر کہتے ہیں، جو بھکاری اور سائل ہوتے ہیں، وہ فقراء اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا محتاج بنائے رکھتے ہیں، کسی اور کا محتاج اپنے آپ کو نہیں بناتے، اپنا احتیاج اپنے رب کے حضور عرض کرتے ہیں. یہ اہل علم، اہل اللہ ان کا مقام و مرتبہ سمجھتے ہیں اور انہیں جانتے اور پہچانتے بھی ہیں کہ حقیقی فقراء کون ہے. چنانچہ علم کے بڑے بڑے مقام پر پہنچے ہوئے جتنے اسلاف، محدثین، علماء، ائمہ گزرے ہیں، ان کا یہ شغف رہا ہے کہ وہ
اتنے بڑے علم کے، شہرت کے، مقبولیت کے مقام پر پہنچنے کے باوجود بھی فقراء کے دامن کو تھامتے تھے، اپنے آپ کو ان سے وابستہ کیے رکھتے تھے۔ چنانچہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ بھی جلیل القدر امام ہے، ائمہ مجتہدین میں سے، ائمہ اربع میں سے چار جو مجتہد امام ہیں، جن کی فقہ پر، جن کے اجتہاد پر ساری دنیا عامل ہے، عمل کرتی ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی بظاہر وہ جو فقراء ہیں، فقیر ہیں، حضرت بشر حافی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ اسی طرح کی کیفیت کے حامل تھے، فقراء میں سے تھے۔ حافی ننگے پیر جو ہوتے ہیں، حفاظ، برہنہ قدم، ننگے پیر چلا کرتے تھے۔ بڑی ایک ایمان افروز، اس کے پیچھے حکمت اور واقعہ ہے اس کے اندر۔ اب وہ کیفیت ان کی ایسی ہے، ایک دیوانے جیسی کیفیت، ایک جو عمومی طور پر فقراء کی کیفیت، فقیروں کی جو کہتے ہیں، ہوتی ہے۔ لوگ کہنے لگتے کہ اتنا بڑا امام ہے وقت کا احمد ابن حنبل، مجتہد ہے، فقیہ ہے، وقت کا امام، اتنا معزز اور اتنا محترم اور قابل احترام ہے۔ یہ اس فقیر کے پیچھے کیوں جاتے ہیں؟ حضرت امام محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ پوچھنے والوں کا جواب دیتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل جس رب کو مانتے ہیں، یہ بشر حافی اس رب کو پہچانتے ہیں، بولے معرفت ان کو حاصل ہے، عارف ہوتے ہیں، وہ مقام معرفت پر پہنچے ہوئے عارفین کے مقام پر ہوتے ہیں۔ امام احمد ابن حنبل جس رب کو مانتے ہیں نا، یہ بشر حافی اس رب کو پہچانتے ہیں، اسی لیے امام احمد ابن حنبل بشر حافی کے پیچھے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ اللہ، یہ کیفیات، یہ احوال ہوتے ہیں۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے فقراء سے، یہی اہل اللہ عارفین ہے یہ فقراء، ان سے میں نے دو بڑی کام کی باتیں سیکھی ہیں۔ فرمایا کہ ایک وقت تلوار کی مانند ہے، فرمایا ہے نا، حضور نے فرمایا نا، اغتنم خمسہ، حیاتک قبل موتک، شبابک قبل حرمک، فراغک قبل شغلک۔ یہ تینوں وقت سے تعلق رکھنے والی باتیں ہیں، یہ تینوں چیزیں وقت سے تعلق رکھتی ہیں۔ ہماری زندگی، یہ بھی ایک وقت ہے، ڈیوریشن ہے، پیریڈ ہے۔ ہماری زندگی، ہماری جوانی کا ورثہ، یہ بھی ایک عرصہ، یہ بھی پیریڈ، یہ بھی وقت ہے۔ اور ہمارے فرصت کے اوقات، یہ بھی پیریڈ ہے، فراغت کے اوقات، فری ٹائم، لیجر ٹائم، یہ بھی ایک عرصہ ہے، یہ بھی ایک وقت ہے، یہ بھی ایک ٹائم ہے۔ فرمایا کہ وقت جو ٹائم ہے، یہ وقت ایک تلوار کی مانند ہے۔ یہ تلوار کا کیا کام ہے؟ تلوار کا کام کاٹنے کا ہے، کاٹنے کا ہے۔ اللہ اکبر۔ فرمایا کہ تلوار کی، وقت تلوار کی مانند ہے، اگر تم اس کو نہیں کاٹو گے تو یہ تمہیں کاٹ دے گا، یہ تمہیں کاٹ دے گا، وقت تمہیں کاٹ دے گا۔ تم اس کے اوپر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل پیرا ہو کر انہیں غنیمت اگر جان لیں تو پھر تمہارے اندر وہ سلیقہ ضرور پیدا ہو جائے گا کہ وقت کو کیسا گزارا جائے، کس طرح سے گزارا جائے۔ وقت کو اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رضا اور خوشنودی کے تحت گزار کر، اس کے مطابق گزار کر، ان کے احکام کے مطابق گزار کر، آپ اگر ٹائم کو، وقت کو نہیں گزاریں گے تو پھر یہ پھر اپنی مرضی سے آپ کو ایسا کاٹے گا کہ پھر آپ کہیں کے نہیں رہیں گے، نہ دنیا کے کام کے رہیں گے، نہ آخرت کے کام کے رہیں گے۔ فرمایا کہ وقت، ایک بات میں نے یہ سیکھی
کہ وقت تلوار کی مانند ہے، اگر تم اسے نہیں کاٹو گے تو یہ تمہیں کاٹ دے گا۔ دوسری بات فرمایا کہ تم اپنی زندگی کے اوقات کو غنیمت جان کر، ان کی اہمیت کو سمجھ کر، اگر تم ان اوقات کو، اپنی زندگی کے اوقات کو اور وقت کو تم اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے مطابق نہ گزارو گے تو پھر نفس ان اوقات کو اور زندگی کے اس وقت اور اس پیریڈ کو نفس تمہیں اللہ اس کے رسول کی مرضی کے خلاف، اللہ اس کے رسول کے احکام کے خلاف تم سے کام کروا کر اس وقت کو گزار دے گا۔ وقت تو گزرنا ہی گزرنا ہے، یا ایسا یا ایسا، اگر تم اس کا استعمال صحیح طور پر نہیں کرو گے کہ پہلے سے وقت کے لیے اللہ اس کے حبیب کی رضا اور خوشنودی کے مطابق گزارنے، اللہ اس کے حبیب کے احکام کے مطابق گزارنے کی پلاننگ کر کر اللہ اس کے حبیب کے احکام کے مطابق اگر تم نہ گزارو گے تو پھر نفس پھر تمہیں اپنی مرضی کے مطابق جدھر چاہے گا وہ اس طرف لے جائے گا۔ اور نفس کس طرف لے جاتا ہے؟ ان النفس لأمارۃ بالسوء، بے شک نفس برائیوں کا بہت حکم دینے والا ہے، برائیوں پر بہت اکسانے والا ہے، یہ تو برائیوں کی طرف لے جائے گا۔ تمہاری ہلاکت میں کسی طرح کا کوئی شک باقی نہ رہے گا۔ نفس کے گھوڑے پر تم سوار ہو کر تم اسے اپنی کامیابی کی منزل کی جانب، اگر تم اس کی لگام کو کس کر تم اس جانب اگر لے کر نہیں دوڑو گے تو پھر یہ نفس کا سرکش گھوڑا تمہیں اپنے اوپر سوار کرا کر وہ جہنم کی جانب تمہیں لے چلے گا، دوڑ پڑے گا، اور اللہ اس کے رسول کی احکام کے خلاف تمہارے اوقات گزریں گے۔ فرمایا کہ میں نے دو باتیں فقراء سے بڑی کام کی سیکھی ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے تو اپنے دوسرے ارشاد میں ارشاد فرمایا دوسرے مقام پر کہ لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن خمس، کہ کسی بھی بندے کے قدم اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے، اس کی عدالت سے، اس کی پیشی سے بندے کے قدم ہٹ نہیں پائیں گے جب تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے متعلق سوال نہ کر لیا جائے گا۔ جب تک بندے سے پانچ چیزوں کے متعلق سوال نہ ہوگا اور ان پانچ چیزوں کے متعلق ان سوالات کے جوابات جب تک بندہ دے نہیں پائے گا، اس وقت تک بندے کے قدم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ہٹ نہیں پائے گی۔ بندے سے سوالات جو کیے جائیں گے یہی ہے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان گزشتہ جو میں نے عرض کیا تھا، ان چیزوں کی اہمیت کا آپ اندازہ لگائیے، یہ ایسے ہی نہیں ہے، یہ کل قیامت کے دن بھی یہی ہوں گے ان کے سوالات۔ یہاں پر غنیمت جاننے کا حکم پہلے ہی سے دے دیا گیا، اب سوالات کیے جا رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا اس کی اپنی عمر کے متعلق سوال ہوگا، فیما افنا ان عمری ہی فیما افنا، اس کی عمر کے متعلق سوال کیا جائے گا کہ عمر کو، اپنی ایج کو، اپنی عمر کو، اپنی زندگی کو کہاں پر فنا کیا، کہاں لگایا، کہاں کھپایا ہے۔ اغتنم خمسہ حیاتک قبل موتک، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نا، پانچ چیزوں کو غنیمت جانو، اپنی زندگی کو غنیمت جانو موت آ جانے سے پہلے۔
تم اپنی زندگی کو غنیمت جانو تمہیں موت آنے سے پہلے. تو عمر جو ایج جو عمر ہے انسان کی، عمر کے متعلق سوال ہوگا کہ تجھ کو جو عمر دی گئی، ہم عمر بولتے ہیں نا، کتنی عمر ہے آپ کی، یوں پوچھتے ہم اپنے اردو زبان میں، رفلی زبان میں یہ عمر ہوتی ہے اکثر، عمر کے متعلق، ایج کے، زندگی کے متعلق ہی سوال ہے کہ بتا تو نے اسے کہاں پر فنا کیا، کہاں کھپایا، کہاں لگایا ہے. بندے کو اس کا جواب دینا، یوں عمر مل گئی آئے دنیا میں، یوں گزر اوقات کر لیے بے توجہی غفلت کا شکار بن کر. دین ایمان کا ماننے والا، آخرت کا ماننے والا، اخروی زندگی کا ماننے والا، یقین کرنے والا اخروی زندگی پر، جو ابدی زندگی، ہمیشگی کی زندگی ہے، اسی زندگی کی تیاری کے لیے ہمیں یہاں پر بھیجا گیا ہے. اب یہ ہماری اپنی زندگی کے اوقات گزرتے ہیں، ہمارے گزر اوقات میں اور غیروں کے گزر اوقات میں کون سا فرق ہم محسوس کرتے ہیں، اور غیر جو اللہ کے قانون کے ماننے والے نہیں، ایمان کی دولت سے محروم ہے، کفر و شرک کی پلیدیوں اور گندگیوں میں پڑے ہیں، حقیر سی معمولی سی بتوں کی پرستش میں اپنی پیشانیوں کے تقدس کو پامال کرتے ہیں، ان کی زندگی کے گزر اوقات میں، ان کے روز مرہ کے روٹین میں، صبح و شام کے ڈیلی روٹین میں اور ہمارے اپنے ڈیلی روٹین میں کیا فرق ہے؟ مسلمانی صرف یہی نہیں کہ نماز کا وقت ہو تو صرف اذان کے بعد میں کچھ خیال آ جائے تو مسجد کے لیے آنے والے آ جائیں اور دو رکعت، چار رکعت، چار منٹ، پانچ منٹ میں پڑھ کر واپس چلے جائیں، بس اتنی مسلمانی اسی حد تک نہیں، نہیں، بلکہ مسلمان کا تو اٹھنا، بیٹھنا، سونا، جاگنا، سب کچھ مسلمان کے معمولات، لین دین، اخلاق، کردار، گفتگو، یہ سب کچھ مسلمان کی علیحدہ اللہ اس کے حبیب کے قانون کی سائے میں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ اور حضور کی سنت کی روشنی اور نور میں ہوتا ہے. اس کا تو معاملہ ہی علیحدہ ہوتا ہے، اس کی گفتگو کا، اس کے اخلاق کا رنگ ڈھنگ ہی الگ ہوتا ہے. مسلمانی زندگی تمام اس احساس کے ساتھ اپنا وقت گزرے، اپنی زندگی گزرے کہ زندگی کے متعلق مجھ سے سوال ہوگا کل قیامت کے دن. ایسا نہیں کہ کسی کے ساتھ ہوگا، کسی کے ساتھ نہیں. لا تزول قدم عبد، بندے کے قدم ہٹ نہیں پائیں گے، جمے رہیں گے جب تک وہاں سے ہٹنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، جب تک یہ سوال کیا جائے اور اس سوال کا وہ جواب دینا ہے وہاں پر. جواب پھر کام کا جواب ہے، مناسب جواب ہے، صحیح اور غلط دونوں گنجائش ہیں نا. سوال جواب کی جب بات آتی ہے، کوسچن اینڈ آنسر کی بات آتی ہے، تو رائٹ اینڈ رانگ کا بھی مسئلہ آتا ہے، جواب صحیح اور تندرست یا غلط نادرست. زندگی کے متعلق سوال ہوگا کہ زندگی کو کہاں کھپایا ہے. ان عمری فی ما افنا، فرمایا. پھر علم کے متعلق سوال ہوگا کہ جو علم عطا کیا گیا تھا، جو کچھ علم ملا تھا، اس پر کیا عمل کیا ہے. جانتا ہے اللہ کی ذات پر ایمان ہے، آخرت پر ایمان ہے، برزخی زندگی پر ایمان ہے، عذاب اور حساب و کتاب پر ایمان ہے، جنت اور جہنم پر ایمان ہے،
اتنا علم تو جاہل سے جاہل کو بھی حاصل ہے، جانتا تھا جہنم عذاب سے واقف تھا، علم تھا، اس سے بچنے کی کس حد تک تدبیر کیا ہے، اللہ کی رضا اور خوشنودی اور جنت کا کس حد تک طلبگار رہا ہے، اس کے لیے کتنی جستجو کیا ہے، کیا عمل کیا ہے. وعن مالی من اين اکتسب وفیما انفق، اس کے مال کے متعلق بھی سوال ہوگا کہ مال کہاں کہاں سے کمایا ہے، کدھر کدھر سے آیا ہے، خالی خرچے پانی کا نہیں، ایکسپینڈیچرز اور ایکسپینسز کا نہیں، سورس آف انکم، من اين اکتسب، مال سے متعلق سوال ہوگا کہ کہاں کہاں سے کمایا ہے، کتنے ٹوپیاں ڈالا ہے، کتنے دھوکے بازیاں کیا ہے، کتنا جھوٹ بولا ہے، کتنوں کا دبایا ہے، کتنوں کا اڑایا ہے، کتنے دھوکے بازیوں سے کمایا، کتنے حرام ذرائع سے مال حاصل کیا ہے، کتنی مٹی خوری کی ہے، کتنا سود کھایا ہے، کتنی رشوت خوریاں کی ہیں، کیسی کیسی حرام کمائیاں کی ہیں، جواب دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کو. سب کما کر بھی تمہارا اپنا کیا ہے؟ وہی جو کچھ کھایا اور ہضم کر لیا، جو پہنا اور بوسیدہ کر لیا، وہی تیرا اپنا رہا. اتنا تو بھئی آسانی سے تو کر لے سکتا تھا، یہ دھوکے بازیاں، یہ کر کر جو کچھ جمع کیا، تیرے اپنے کیا کام آیا؟ یہ تو تجھے لے ڈوبا ہے، تو نے اپنے ہاتھوں اپنی آخرت برباد کر لیے، یہ تو ان کا ہو گیا جو تیرے بعد تیرے پیچھے رہیں گے، تیرے گزرنے کے بعد وہ تجھے یاد کریں نہ کریں. یاد کرنے سے بھی فائدہ کیا، اگر صالحیت کے ساتھ، سعادت مندی کے ساتھ، نیکیوں کے ساتھ تربیت کیا، نیکی پر تربیت کی، صالحیت ان کے اندر پیدا کی، اللہ اس کے حبیب کی معرفت اور پہچان اس کے ان کے اندر پیدا کی، تو پھر ان کا یاد کرنا تجھے کام اس طور پر آئے گا کہ جب بھی یاد کریں گے رب کے حضور دعا کریں گے کہ مولا میرے والدین کی بخشش فرما. ورنہ معرفت پہچان صرف نوٹوں کی کروائی، جی ہزار لاکھ ملین بلین یہی گنتی سکھائی، فرائض اور واجبات کی شناسائی سے ناواقف، حرام اور حلال کی تمیز سے ناواقف ہے، تو پھر یہ تمہارے لیے لعنت کا سبب بننے والی، تمہارے لیے عذاب کا سبب بننے والی یہ اولاد ہے. اب یہی عرصہ، یہی پیریڈ، یہی موقع، اسی میں سب کچھ کرنا. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نا، انسان گزرتا ہے، گزرنے کے ساتھ ہی اس کے اعمال سب کچھ منقطع ہو جاتے ہیں، کٹ جاتا ہے رشتہ، اس دنیا سے کوئی تعلق، کوئی رشتہ، کوئی باقی نہیں رہتا، سب کچھ اس سے چھن لیا جاتا ہے، اس کے جسم کے بڑی پسند سے پہنائے ہوئے سلائے ہوئے کپڑے بھی اس کے جسم سے اتار لیے جاتے ہیں، جس نام سے پکارا جانا اور پہچانا جاتا تھا، اسے بھی پسند تھا وہ نام سے پکارا جانا، وہ نام اس سے چھین لیا جاتا ہے، محض مردہ، ڈیڈ باڈی کہا جاتا ہے، ناش کہا جاتا ہے، مردہ کہا جاتا ہے، میت کہا جاتا ہے، فلاں صاحب چلے گیا، اب گزر گیا، سب رشتے منقطع ٹوٹ گئے، بیوی کسی اور رشتے سے جڑ گئی، کسی اور سے اس نے شادی کر لی، بچے اپنی زندگیوں میں مگن ہو گئے، تیرے ساتھ کیا آنے والا ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے، اس سے کٹ جاتا ہے، سب کچھ کٹ گیا. فرمایا کہ صرف تین چیزیں رہ جاتی ہیں اس کے ساتھ میں جو آنے والے، صدقۃ جاریہ، ایک صدقہ جاریہ ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے، دنیا میں جیتے جی، جو اس نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے، اللہ کی راہ میں جو خرچ کیا ہے، اللہ کی خوشنودی کے لیے جو کچھ خرچ کیا ہے، صدقہ جاریہ.
یہ اس کا فائدہ جو باقی رہنے والی جو ہے جس کا آگے تک لوگ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں، ایسی چیز اللہ کے مخلوق کے منفیت اور فائدے کے لیے تعمیر کروا دی جس سے لوگ علمی فائدہ اٹھاتے رہیں، مالی فائدہ، دنیاوی سہولیات حاصل کرتے رہیں، مخلوق کی مدد اور کا کام آتا رہے آپ کا صدقہ، تو وہ ثواب آپ کو برابر ملتا رہے گا. اب چلنے والی چیز یہ ہے، باقی رہنے والی چیز یہ، باقیہ سب ختم، ڈسکنیکٹ کر دیے جاتے ہیں، کوئی تعلق باقی نہیں رہتا. اب دنیا میں رہنے تک تجوری کھول کھول کر دیکھ کے خوش ہو جاؤ، بھئی اتنے ہوئے، اتنے جمع ہو گئے، اب اتنے جمع ہو گئے، ابھی اتنے جمع کرنا ہے، ابھی اتنے جمع کرنا ہے. سونے چاندی کی چمک سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا لو، لیکن مرنے کے بعد تو یہ کچھ تمہارے ساتھ کوئی پائی بھی آنے والی نہیں. آنے والی وہی ہے جو تم دنیا میں رہتے رہتے جو کچھ اللہ کے راہ میں تم نے خرچ کیا، دین کی سربلندی کے لیے، دین کی حفاظت کے لیے، دین کی ترویج و اشاعت کے لیے تم نے خرچ کیا، مسجد کی تعمیر، مدرسہ مدارس کی تعمیر، یا رفاہ عام کے لیے تم نے کچھ ایسے کام کیے ہیں جو صدقہ جاریہ کے طور پر تم نے دنیا میں کر دیا ہے، اس کا فائدہ تمہیں پہنچے گا، بقیہ تو کچھ نہیں. اللہ اکبر. اسی طرح وہ علم جو دنیا میں تم چھوڑ کر جاتے ہو، کچھ باتیں لوگوں کو سکھا دی، دین کی باتیں، اللہ اس کے رسول کی محبت اور اللہ اس کے رسول کے احکام اور قوانین قانون کے حوالے سے لوگوں کو تم نے سکھائے، لوگوں کے میں جو کچھ علم تم نے پھیلایا اپنی تصانیف کے ذریعے، تحریر کے ذریعے، یا زبانی طور پر تقریر کے ذریعے جو کچھ تم نے علم سکھایا ہے، وعلم ينتفع به، تم تو گزر گئے، تمہارا تعلق ختم ہو گیا دنیا سے، عمل تمہارا رہ گیا، کچھ کرنا بھی چاہتے تو کوئی موقع نہیں، خالی حسرت کر لیتے ہیں، اے کاش مجھے دنیا میں واپس بھیجا جائے تو میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں اور اللہ کے مقبول بندوں میں سے ہو جاؤں، کیوں کچھ اپنے لیے کر کر واپس آؤں. دنیا میں رہنے تک اس کی قدر نہیں تھی، اندازہ نہیں تھا، فائدہ صرف جمع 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 کرنے میں ہی فائدہ سوچتا سمجھتا رہا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا فائدہ سمجھ میں نہیں آتا. شیطان ڈراتا تھا نا، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، کلام پاک میں اللہ نے فرمایا، یوں جو اللہ کی راہ میں نکالنے کو کچھ دل آمادہ، ضمیر آمادہ کرتا ہے، فوری طور پر نفس ورغلاتا، وسوسے ڈالتا، شیطان کے محتاجی سے ڈراتا ہے، تو ارے فقیر ہو جائیں گا، ارے یوں خرچ کریں گا تو پیدل ہو جائیں گا، یہ سب چلے جائیں گے تو پھر کہاں سے آئیں گے. الشیطان یعیدکم الفقر، تمہیں محتاجی سے ڈراتا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روکتا ہے تم کو. ویأمرکم بالفحشاء، وہی شیطان ابلیس ملعون تمہیں برائیوں کا حکم دیتا ہے، وہی دنیا کے معاملات میں اسراف میں خرچ کرو تو لاکھوں پانی کے جیسا بہا دیں گے، گانے باجے، فضول اخراجات، اسراف، کئی ایک طرح کے لاکھوں چلے جائیں گے، سینکڑوں، ہزاروں، کیا سینکڑوں بھی خرچ کرنے کے لیے نہیں ہو پاتا، نہیں بن پاتی. شیطان تمہیں ڈراتا، رے یہ تو فقیر ہو جائے گا نا. یعیدکم الفقر، الشیطان یعیدکم، القرآن میں شیطان کا اللہ تعالی نے، صدقہ جاریہ علم ہے جس سے چھوڑ کر دنیا میں چلا گیا اسے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے، یہ چیز فائدہ پہنچائے گی. پھر فرمایا وولد صالح یدعو لہ، اور نیک اولاد ہے، صالح، صرف اولاد نہیں، فائدہ دینے والی کون سی اولاد؟ دنیا میں اگر انہیں اپن لکھ پتی تھے، انہیں بعد میں کروڑوں پتی بن گیا تو آپ کو کچھ فائدہ ہوگا اس سے؟ نہیں. اب دنیا میں دیکھ کے تو خوش ہوں گے، چلو بچے کی طرح، اپنے سے زیادہ بچے کی ترقی پسند کرتا باپ بولتے،
मेरे से तरह बच्चा तो आपसे दो हाथ आगे निकला, बोले तो बहुत, अभी दूसरा बोले तो एक जलसी पैदा होती, अरे आपका पड़ोसी तो आपसे दो हाथ आगे निकला, बोले तो जलन और जलसी पैदा होती, उन्हें कैसा आगे निकला, मेरे को आगे रहना चाहिए था। नहीं, आपका बच्चा तो माशाल्लाह से दो हाथ आपसे आगे ही निकला, ये बोले तो बहुत आंखों में चमक आ जाती, बड़ी खुशी होती अपने से बढ़ के। तुमको क्या फायदा है उससे, जिन खतूत पर, जिस रास्ते पर तुमने अपनी औलाद को डाल छोड़ा, तुम्हारे गुजरने के बाद उससे तुमको फायदा क्या मिलने वाला है? फायदा इस सूरत में मिलेगा, वलदुन सालिह यदउलह, अपनी औलाद को सादतमंद, सालिह, नेक, नमाजी, परहेजगार, अल्लाह उसके हबीब का आशिक, अल्लाह का हकीकी बंदा और नबी पाक का सच्चा और पक्का गुलाम बनाकर छोड़ेंगे। तो फिर इस औलाद को जब छोड़ेंगे, इस तरह की औलाद को, तो तुम्हारे गुजरने के बाद उस औलाद का, जब तक वो औलाद की सांस चलते रहेगी, जब तक तुम्हें फायदा पहुंचेगा, फिर वो तुम्हारे लिए दुआ मजीद करेगी, मेरे मौला मेरे वालिदैन को बख्श दे, तो फिर इसका फायदा एक अलाहदा मजीद होगा, यदउला। वरना औलाद की सादत मंदियों का, उनकी नेकियों का, उनके हसनात का, उनकी नमाजों का, उनकी परहेजगारियों का, उनके खैरात और सदकात का वो फायदा वालिदैन को पहुंचता रहेगा, जब तक वो औलाद जिंदा है जब तक वो फायदा पहुंचेगा। या तुम इल्म छोड़े, इल्म से लोग फायदा उठा रहे हैं, फायदा पहुंच रहा है तुम्हारे मरने के बाद, कब्र में उसका फायदा पहुंच रहा है, माल तुमने सदके जारिया के तौर पर अल्लाह की राह में पहले से खर्च कर दिया है, अब मरने के बाद हसरत जरूर है वो छोड़ के आज, काश के मैं वो खर्च कर देता, अल्लाह की राह में लगा देता है, काश के मैं वो कर देता, मरने के बाद में हसरतें होंगी। अब औलाद तो लेकर बंगले बना लेगी और मजीद कारें खरीद लेगी, अब्बा इतना छोड़ कर गए, डैडी इतना छोड़ के एक मजीद दुकानें और बड़ी कर लेंगी और चार दुकाना बढ़ा लेंगे, लेकिन सादतमंदी से महरूम, सालिहियत से अगर महरूम रहे, तुम्हें किसी तरह का कोई फायदा नहीं। वरना वो ऐश इशरत में तुम्हारा अपना कमाया हुआ पैसा वो रातों रात बेराह रवि में गुजार कर ऐश इशरत में लुटा देंगे, तो हर लम्हा और हर वक्त का एक एक साथ, एक एक घड़ी तुम्हारे लिए फिटकार का बायस बनेगी। अल्लाहु अकबर, वलदुन सालिह यदउला, नेक औलाद, यही चीजें, वही, यही जिंदगी में सब कुछ यही पीरियड में तुम्हें कर लेनी है। गनीमत जानना है, फरागत के औकात को जानना है गनीमत, मसरूफ हो जाने से पहले जिंदगी को गनीमत जानना है, मरने से पहले मालदारी को गनीमत जानना है, फकीरी और तंगदस्ती से पहले, मोहताजी से पहले, जवानी को गनीमत जानना है बूढ़े हो जाने से पहले। रब तबारक व ताला सवाल करेगा जिंदगी के बारे में, कहां लुटा दिया जिंदगी, कहां खपाया है, इल्म क्या अमल किया है इल्म पर, जानता था मैं तेरा खालिक मालिक हूं, मेरी तरफ तुझको पलट कर आना है, मरना है, मौत को बरहक जानता था, किसे यकीन नहीं है, मौत ही एक ऐसी चीज है जिस पर सारी दुनिया मुत्तफिक है, वरना खुदा के बारे में मामले में भी लोगों का इख्तिलाफ है, अल्लाह है या नहीं है लोग इख्तिलाफ में, लेकिन मरना है इसमें किसी को इख्तिलाफ नहीं है, तुझको भी पता था, लेकिन क्या किया उसकी तैयारी तूने, इल्म के मुतालिक क्या अमल किया है उस पर, माल कहां से कमाया, माल कहां कहां खर्च किया है, ये भी सवाल, ये भी सवाल है। अरे मेरी कमाई है, मेरी मर्जी, मैं कहीं भी खर्च कर, अरे जनाब ये मुनासिब नहीं, अल्लाह नाराज होता है, हराम है, अरे जाओ भाई जाओ, तुम्हारा थोड़ी है, तुमको कहीं को तकलीफ हो रही, मैं कमाया सो हूं, करो खर्च, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम, कहां फीमान, कहां कहां माल खर्च, रब की बारगाह में इस सवाल का जवाब दिए बगैर जर्रा बराबर तुम्हारे कदम हट नहीं पाएंगे रब की बारगाह से। अल्लाहु अकबर। और फरमाया जवानी के मुताल्लिक खुसूसियत के सवाल होगा कि बता मैंने तुझे जवानी दी थी कि तूने अपनी जवानी को कहां कहां गलाया है, ये गल जाती है ना, ये भी मुस्तकिल नहीं रहती है, जवाल आता है, कहां इसे बोसीदा किया,
کہاں اسے کھپایا ہے؟ ان سوالات کے جوابات رب کی بارگاہ میں دیے بغیر بندہ رب کی بارگاہ سے ذرہ برابر ہٹ اس کے قدم ہٹ نہیں پائیں گے۔ ان جوابات کو اگر مناسب طور پر دے دیا کہ مولا میں نے زندگی تو نے عطا کی تھی، مولا میں نے حت المقدور کوشش کی، اپنی زندگی تمام کوشش کر کر تیری اطاعت و فرما برداری، تیرے فرائض و واجبات پر عمل کر کر، تیرے حقوق اور تیرے بندوں کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش میں نے اپنی زندگی گزاری، علم کے متعلق، مال کے کمانے اور مال کے خرچ کرنے کے متعلق سوال، جوانی کے متعلق سوال، ان سوالات کے جوابات دیے بغیر بندے کے قدم رب کی بارگاہ سے ذرہ برابر ہٹ نہیں پائیں گے۔ ان کی تیاری ہمیں کرنی ہے، یہی موقع پھر نہیں آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پر لطف و کرم فرمائے، مولا تبارک و تعالی توفیق خیر سے ہمیں مالا مال فرمائے، اپنی رضا اور خوشنودی کی زندگی ہمیں عطا فرمائے، ایمان اور اسلام پر ہمیں خاتمہ نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ